نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. اسلام اللہ تعالیٰ کا دین ہے، اسلام دین رحمت ہے، اسلام دین امن و سلامتی ہے، اسلام اس بات کا ضامن ہے کہ دنیا میں بسنے والے انسان امن و امان، راحت اور سکون کے ساتھ زندگی گزاریں. اسلامی تعلیمات کا مطالعہ کریں، قرآن کریم کو پڑھیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت طیبہ کو پڑھیں، تو جو اصول زندگی گزارنے کے بیان کیے گئے ہیں وہ حقیقت میں انسانوں کے لیے حقیقی زندگی کی تعلیم دیتے ہیں. حقیقی زندگی گزارنے کا کی ہدایت ان میں موجود ہے. انسان کو انسان بنانے کی تعلیم دی گئی ہے، جس میں تہذیب ہے، اخلاق ہے، تمدن ہے، اور اللہ کے حقوق کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ بندوں کے حقوق کی ادائیگی کی تعلیم بدرجہ اتم موجود ہے. اسلام ہی وہ دین ہے کہ جس نے ساری انسانیت کو باعزت بنایا ہے. میں نے جو آیت پڑھی ہے سورہ بنی اسرائیل کی، اس میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے آدم کی اولاد کو باعزت بنایا ہے، عزت و تکریم اس کو عطا کی ہے. یہاں تفریق نہیں کی گئی ہے، بنی آدم کہا گیا ہے. بنی آدم میں پوری انسانیت داخل ہے، مسلمان ہوں یا غیر مسلم ہوں، کسی بھی مذہب کے ماننے والے ہوں یا مذہب کے منکر ہوں، ہر ایک انسان اس آیت میں داخل ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ ہم نے آدم کی اولاد کو باعزت بنایا ہے، اور خشکی اور تری میں اسے سواریاں مہیا کی ہیں، اسے پاکیزہ رزق عطا کیا ہے. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، اور ہم نے اپنی دوسری مخلوقات پر اس کو فضیلت عطا کی ہے، برتری عطا کی ہے. یہ آیت ہمیں بتاتی ہے، اور یہ پیغام ہے ساری دنیا کے لیے، کہ اسلام انسانیت کا احترام کرتا ہے، اسلام نے انسانوں کو محترم بنایا ہے، اور اسی بنیاد پر انسانی جان اور انسانی خون کا احترام کیا گیا ہے.
کسی بھی شخص کو اس بات کی اجازت نہیں دی گئی ہے کہ وہ کسی انسان کا خون بہائے، کسی انسان کا قتل کرے، کسی کو بھی اس کی اجازت نہیں ہے۔ کچھ حدود اور قیود ہیں، اس کا تعلق قانون سے ہے اور ایک خاص مرحلے میں اس قانون کا نفاذ ہے، ورنہ عام طور پر کسی بھی انسان کو، دوسرے انسان کو تکلیف پہنچانے کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ قتل کرنا تو بہت دور کی بات ہے، گالی دینے کی اجازت نہیں ہے کہ ہم کسی دوسرے انسان کو گالی دیں۔ آج ذرا ہم غور کریں، اپنے آپ پر، اپنے معاشرے پر، اپنے ماحول پر، کہ گالیاں تکیہ کلام بن گئی ہیں۔ ماں بہن بیٹی کی گالیاں زبان زد ہیں، اور گالیوں کے سلسلے میں احساس اور غیرت ختم ہو گئی ہے، انسان بے غیرت ہو گیا۔ ہم دوسروں کی بات تو کیا کریں، یہ قرآن کریم، وہ قوم جو قرآن پر ایمان رکھتی ہے، جو قرآن کی تلاوت کو ثواب کا باعث اور سبب سمجھتی ہے، اس قوم کا یہ حال ہے کہ وہ ایک دوسرے کو گالیاں بکتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا، سباب المسلم فسوق وقتالہ کفر، مسلمان کو گالی دینا یہ فسق ہے، گناہ ہے، گناہ ہے یہ۔ ایسا آدمی فاسق ہے جو گالیاں بکتا ہے۔ وقتالہ کفر، اور مسلمان کو قتل کرنا کفر ہے۔ اس حدیث کا یہ معنی ہرگز نہیں ہے کہ جو مسلمان نہیں ہیں اس کو گالیاں دینا جائز ہے، نہیں، کسی بھی انسان کو گالی دینے کی، تکلیف پہنچانے کی، ایذا پہنچانے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ اسلام ہے، اسلام کی تعلیمات ہیں، اور قتل کو کفر قرار دیا گیا ہے۔ اسی طرح قرآن کریم میں کہا گیا ہے، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا۔ اللہ اکبر، یہ قرآن کی تعلیم ہے، اسلام کی تعلیم ہے۔ مسلمانوں کو انسانیت کا احترام بتایا جا رہا ہے، اور مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں۔ فرمایا گیا، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض، جس نے بغیر کسی حق کے کسی کا ناحق خون بہایا اور زمین میں فساد مچایا، فقتل الناس جميعا، اس نے ساری انسانیت کو قتل کیا۔ یہاں ایک جان کی بات کہی گئی ہے، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض، ایک نفس کو جس نے قتل کیا اور زمین میں فساد برپا کیا، فکأنما قتل الناس جميعا، اس نے ساری انسانیت کا قتل کر دیا۔ ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا، اور جس نے ایک انسان کی جان بچا لی، مرتے ہوئے ایک انسان کی جان بچانے کی کوشش کر لی اور اپنے ہاتھ سے کسی جان کو تکلیف نہیں پہنچائی، اس کا معنی ہے کہ اس نے ساری انسانیت کا احترام کیا، ساری دنیا میں بسنے والے انسانوں کی جان بچائی۔ یہ اسلام کی تعلیم ہے۔ اسلام کا انتہا پسندی سے کیا تعلق ہو سکتا ہے، جہاں یہ تعلیم دی جا رہی ہو، جہاں یہ بتایا جا رہا ہو کہ پڑوسی سے اگر تکلیف میں ہے تو تکلیف دینے والے پڑوسی کو جنت میں داخلہ نہیں ملے گا، اور یہ تفریق نہیں کی گئی ہے کہ پڑوسی آپ کا مسلم ہے کہ غیر مسلم،
یہ تفریق نہیں ہے. اور اسی لیے اسلام نے جو قوانین مرتب کیے ہیں, اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں امن و امان کے قیام کے لیے جو قوانین بیان کیے ہیں, جنہیں مرتب کیا ہے, ان قوانین کی حقیقت کو سمجھ لے دنیا اور اس کا نفاذ ہر جگہ ہو جائے تو دنیا امن و امان کا گہوارہ بن جائے گی. امن و امان قائم رکھنے کے لیے مجرموں کی جو سزائیں اللہ تعالیٰ نے مقرر کی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں میں جو سزائیں بتائی ہیں, ان کو تسلیم کر لیا جائے تو دنیا میں امن و امان قائم ہو جائے گا. آج کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ اسلام میں جو قوانین ہیں بڑے سخت ہیں وہ, اور وحشیانہ قوانین ہیں نعوذ باللہ, اور بعض دانشور بھی جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں ان کے بھی یہ خیالات ہیں. ٹی وی چینلوں پر بیٹھ کر اس طرح کے مباحثے ہوتے ہیں اور اسلام کے قوانین پر, خاص طور پر حدود کے جو قوانین ہیں, سزا کے جو قوانین ہیں, اس پر تبصرہ ہوتا ہے. اور نام نہاد دانشور جو اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہیں وہ اعتراض کرتے ہیں کہ صاحب یہ تو انسانیت کے خلاف ہے, بڑے سخت قانون ہیں. لیکن میرے بھائیوں, ان قوانین کی حکمتوں پر آپ غور کریں اور ان قوانین کی جامعیت پر غور کریں تو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ عین فطرت کے مطابق ہے. اور کیوں نہ ہو, یہ قوانین اللہ کے نازل کردہ ہیں. جس اللہ نے یہ ساری کائنات بنائی ہے, ہمیں بنایا ہے, ساری مخلوق کو بنایا ہے, اسی اللہ کے بنائے ہوئے یہ قوانین ہیں کہ اگر تم دنیا میں امن و امان چاہتے ہو تو ان قوانین کا نفاذ کرو. ذرا سوچئے تھوڑی دیر کے لیے, ایک آدمی کا قتل ہو جاتا ہے, مقتول کے گھر والوں کو معلوم ہے کہ فلاں آدمی نے ہمارے بھائی کے یا بیٹے کے یا باپ کے گولی ماری, چاقو مارا ہے, خنجر مارا ہے, تلوار ماری ہے, اور فلاں آدمی ہے. وہ ریئیکشن کے طور پر, رد عمل کے طور پر خود یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے قبضے میں آ جائے تو ہم اسے قتل کر دیں. اور یہ رد عمل ایک فطری ہوتا ہے, مسلم ہو یا غیر مسلم ہو, ہر ایک کے یہاں ہوتا ہے کہ قاتل کا معلوم ہو جائے یا قاتل معلوم ہو تو ابھی اس کی گردن مروڑ دی جائے, ابھی اسے بھی سزا دی جائے. جب کسی آدمی کے اپنے اوپر کوئی ضرب پڑتی ہے تو فطرت کی آواز پکارتی ہے کہ یہی انجام اس کا بھی ہونا چاہیے. اور اسلام نے اسی فطرتی قانون کو نافذ کیا ہے, اسی کا حکم دیا ہے, تو وہ انسان کو وحشیانہ لگتے ہیں. یہ عجیب تضاد ہے, یہ سوچ کا عجیب فرق ہے. اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا, وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ والسن بالسن والجروح قصاص. اللہ اکبر. فرمایا ہم نے بنی اسرائیل کو یہ قانون بتا دیا, یعنی جس قانون کا ذکر اللہ نے قرآن کریم میں کیا ہے, یہ قانون اللہ نے تورات میں بھی نازل کیا تھا, بنی اسرائیل کے لیے بھی تھا. وہ قانون کیا ہے, ان النفس بالنفس, جان کے بدلے جان, والعین بالعین, آنکھ کے بدلے آنکھ, والانف بالانف, ناک کے بدلے ناک, والسن بالسن, دانت کے بدلے دانت, والاذن بالاذن, کان کے بدلے کان, والجروح قصاص, اور اگر کوئی زخم لگایا گیا ہے تو بدلے میں اسی طرح کا زخم لگایا جائے. یہ قانون ہے اسلام کا. لیکن ایک بات سمجھ لیجئے,
کہ اس قانون کے نفاذ کا اختیار مجھے اور آپ کو نہیں ہے، عام افراد کو نہیں ہے۔ اللہ اکبر، اللہ کی حکمت دیکھیے۔ اگر اللہ تعالی ہم میں سے ہر ایک کو اس بات کا اختیار دے دیتا کہ تم خود بدلہ لے لو، تو کیا یہ دنیا میدان جنگ نہ بن جاتی؟ کتنا بڑا فساد اس زمین میں برپا ہو جاتا، گلی گلی میں ہنگامہ ہوتا، کوئی گھر فساد سے محفوظ نہ رہتا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ اختیار حکومت وقت کو دیا کہ اگر تمہارے ملک میں، تمہارے شہر میں، تمہاری رعایا میں کوئی قتل ہوا ہے، تو تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ قاتل کا پتہ لگاؤ، یا مقتول کے ورثا معاملے کو لے کر تمہارے پاس آئے تو قاتل کے بارے میں اچھی طرح تحقیق اور تفتیش کرنے کے بعد پھر اس کو سزا دو۔ یہ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ میرے اور آپ کے ہاتھ میں یہ قانون نہیں دیا گیا ہے، اور یہیں سے یہ مسئلہ بھی نکلتا ہے کہ قانون کو اپنے ہاتھ میں کبھی نہیں لینا چاہیے۔ کسی شخص نے جرم کیا ہے تو اس کو سزا حکومت سے ملنی چاہیے، حکومت انصاف کرے، عدالت انصاف کرے، وہ اس کو سزا دے۔ میرے اور آپ کے ہاتھ میں اس کو نہیں چھوڑا گیا ہے۔ تو اسلام ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ کوئی بھی معاملہ ہو، کسی بھی موقع پر قانون کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں۔ جب عوام، عام افراد قانون کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں تو انارکی پھیلتی ہے، فساد پھیلتا ہے، بدامنی پھیلتی ہے۔ تو اسلام نے ہمیں سکھایا ہے، یہ نظم ہے اسلام کا، یہ تعلیم ہے اسلام کی، کہ سماج میں، معاشرے میں تمہیں کس طرح زندگی گزارنی۔ اور جب یہ معلوم ہوگا کہ جان کے بدلے جان جائے گی، اگر میں نے کسی کی آنکھ پھوڑی ہے تو میری بھی آنکھ پھوڑی جائے گی، ناک کاٹی ہے تو ناک کاٹی جائے گی، کان الگ کیا ہے کسی کے جسم سے تو بدلے میں کان الگ کیا جائے گا، کسی کا دانت توڑا ہے تو دانت توڑا جائے گا، زخم لگایا ہے تو زخم لگایا جائے گا۔ جب یہ معلوم ہوگا لوگوں کو کہ یہ قانون ہے، اس کا نفاذ ہے، تو لوگ جرم سے بچیں گے، قتل و غارت گری سے بچیں گے، امن و امان قائم ہوگا۔ یہ ہے ان قوانین کی حکمت کہ جب کسی کا نجی مسئلہ آتا ہے تو فطرت اندر سے بولتی ہے کہ میرے ہاتھ میں آ جائے تو میں ابھی بدلہ لے لوں، اس نے میرے باپ کو قتل کیا ہے، میں بھی اسے قتل کروں گا۔ اور جب حکومت اور قانون نہیں ہوتا جس معاشرے میں، وہاں ایسے ہی ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت سے پہلے عربوں میں یہی ہوتا تھا، دنیا کے دوسرے علاقوں میں یہی ہوتا تھا کہ خاندانوں میں برسہا برس تک جنگیں اور لڑائیاں ہوتی تھیں۔ ایک آدمی مارا ہے تو اس خاندان کے دو ہم ماریں گے، اچھا دو ہمارے مارے ہیں تو ہم اس کے تین ماریں گے، یہ ظلم و زیادتی ہوتی تھی۔ اور اسلام کا قانون اعتدال پر مبنی ہے کہ ایک انسان کو قتل کیا ہے، جس نے قتل کیا ہے اسے قتل کیا جائے گا، اس کو سزا ملے گی، اس کے باپ کو نہیں ملے گی، اس کے بیٹے کو نہیں ملے گی، اس کے بھائی کو نہیں ملے گی۔ جس نے آنکھ پھوڑی ہے اس کی آنکھ نکالی جائے گی، نہ کہ اس کے کسی اور عزیز کی۔ یہ انصاف ہے، اعتدال ہے، یہ حق ہے جس پر اسلام کا قانون مبنی ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، اسلام کی ان خوبیوں کو ہم دنیا کے سامنے اجاگر کریں، دنیا کو بتائیں۔ ایک اور اصول اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان کیا ہے، اللہ اکبر، فرمایا لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم، جن لوگوں نے تم سے دین کے معاملے میں جھگڑا نہیں کیا ہے اور تمہیں تمہارے گھروں سے باہر نہیں کیا ہے، تمہیں تمہارے گھروں سے نکلنے پر مجبور نہیں کیا ہے، وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسے لوگ، یعنی غیر مسلم مراد ہیں یہاں، کہ وہ غیر مسلم
जो तुमसे तुम्हारे दीन के मामले में नहीं झगड़ते, जो तुम्हें तुम्हारे घरों से निकलने पर मजबूर नहीं करते, तुम उनके साथ अच्छा बर्ताव करो, अदल इंसाफ करो। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सितीन, अल्लाह ताला इंसाफ करने वालों से मोहब्बत करता है। यह है इस्लाम की तालीम कि जो लोग अमन व अमान के हामी हैं, अमन व अमान के साथ जिंदगी गुजारते हैं, मुश्तरक मुआशरा है, हमें कोई हक नहीं है कि हम उनको तकलीफ पहुंचाएं, हम उनको किसी तरह की उनके अमन व सुकून में उसको गारत कर दें, हमें किसी तरह का हक नहीं। हां, जो लोग हमें हमारे घरों से निकालते हैं, हमारे दीन के बारे में हमसे झगड़ते हैं, हमें उसमें अपने डिफेंस का, अपने दिफा का हक है। और उसमें भी ये तालीम दी गई है कि उसमें हम ज्यादती ना करें, हद से आगे ना बढ़े, अपना डिफेंस करें, अपनी इज्जत, अपना माल, अपनी जान, अपनी आबरू की हिफाजत करें। इसकी इजाजत और इसका हक इस्लाम ने हमको दिया है। और ये तो हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि हुकूमत की जो रियाया है वो अपनी रियाया की जान, माल, आबरू, इज्जत की हिफाजत करे। दुनिया की वो हुकूमतें जो दीन इस्लाम पर मबनी हैं या लादीनी निज़ाम पर मबनी हैं, सारी हुकूमतों की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपनी रियाया की जान व माल, इज्जत व आबरू की हिफाजत करे। तो इस्लाम ने हमें ये कवानीन दिए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इन हदूद का निफाज होता था, और आज भी आप देखें 1400 बरस से ऊपर हो गए, 1437 ये चल रहा है हिजरी सन, सऊदी अरब में ये कानून नाफिज है। और इसके नतीजे में सारी दुनिया के मुल्कों का, के जराइम का जो ग्राफ है, सबसे कम बराए नाम सऊदी अरब का। वरना आज जो मुल्क अपने आप को बड़ा महज़्ज़ब कहते हैं और बहुत तहजीब याफ्ता, बहुत मालदार, बहुत ताकतवर अपने आप को बताते हैं, उनके मुल्कों में आम तौर पर कत्ल गारत गरी है, इंसानी खून का एहतराम नहीं है। और वही बड़े ममालिक अपने मफादात के लिए हजारों लाखों इंसानों का खून बहाते, दुनिया में हो रहा है, और ये बात किसी से छुपी हुई नहीं है। तो इस्लाम इंसानियत की तकरीम करता है और उनकी जान और माल का अमीन और मुहाफिज है। इसी तरह मेरे भाइयों, और ये किसास जो है, कत्ल के बदले कातिल को कत्ल किया जाए, इसमें कुछ और चीज़ें भी हैं कि अगर मक्तूल के वारिसीन माफ़ कर दें तो फिर कत्ल नहीं किया जाएगा, अगर वो दियत ले लें, खून बहा ले लें, कोई रकम मुकर्रर कर दें और कातिल उसे अदा कर दे तो उसकी जान बख्श दी जाएगी। ये इस्तिस्नाई सूरतें भी हैं। और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, वलकुम फिल क़िसास हयातुन या उलिल अलबाब लअल्लकुम तत्तकून। ये जो हमने तुम्हारे लिए क़िसास का, बदले का, इंतकाम का कानून बनाया है, इसमें जिंदगी है तुम्हारे लिए, मुआशरे का अमन व अमान इसमें छुपा हुआ है। वलकुम फिल क़िसास हया या उलिल अलबाब, अक्लमंदो गौर करो इसमें, लअल्लकुम तत्तकून, अगर तुमने इस कानून को इख्तियार कर लिया तो कत्ल व गारत गरी से बच जाओगे, तकवे के मकाम पर पहुंच जाओगे। तो मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने कत्ल और इस तरह की चीज़ों के बारे में ये कवानीन बयान किए हैं। तफसीलात का मौका नहीं है, तफसील बहुत सारी और बहुत से जैली मसाइल हैं इसके, वो आप मसाइल की किताबों में उनको पढ़ सकते हैं। माल की हिफाजत का मसला, माल की हिफाजत, आप मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं, मुलाजमत करते हैं, तिजारत करते हैं, लाखों रुपया कारोबार में लगाते हैं,
और एक आदमी आता है चोरी करके ले जाता। एक छोटी सी चीज भी जब आदमी की चोरी होती है उसे किस दर्जा तकलीफ होती है। एक मुसाफिर सफर करता है, दिल्ली आया, सदर बाजार में माल खरीदने आया, एक शख्स ने उसकी जेब साफ कर दी। अब वो आदमी जो अपने घर में ठीक ठाक है, अच्छा ताजिर है, मालदार है, बाहैसियत है, वो आकर यहां मस्जिद में खामोशी से कहता है कि भाई मेरे पास किराया भी नहीं। किस हालत को पहुंच गया वो और कितनी तकलीफ उसको होगी। हम खुद गौर करें, मोबाइल हमारी जेब से कोई निकाल कर ले जाए, कितने परेशान होते हैं, कितनी तकलीफ होती और मुद्दत तक वो तकलीफ रहती कि कितने नंबर थे, कितने उसमें मामलात थे। आजकल बहुत सारी चीजें लोग उसी में महफूज कर लेते, कारोबारी लोगों के बहुत सारे मामलात उसमें महफूज रहते, सारा सेटअप आदमी का हफ्तों के लिए बिगड़ जाता, कितनी तकलीफ होती है। इस्लाम ने इस माहौल को ख़त्म किया और चोरी की सज़ा सख्त रखी है, सख्त रखी है चोरी की सज़ा। क्या फरमाया, वस्सारिकु वस्सारिकतु फक्तउ अईदियहुमा, चोर मर्द हो या औरत, उन दोनों के हाथ काट दिए जाएं। हाथ काटने का हुक्म है। जिस चोर को यह मालूम होगा कि पकड़ा गया और हाकिम तक पहुंच गया तो तेरा हाथ काट दिया जाएगा, चोरी की हिम्मत करेगा वो, किसी को इस तरह से अजियत और तकलीफ पहुंचाएगा। और हम खुद देखें कि अगर हम चोर को पकड़ लेते हैं जेब काटते वक्त, कितनी पिटाई करते हैं उसकी, और हम ही नहीं करते, राहगीर जो चल रहे होते हैं वो भी जमा होकर जिसके जो हाथ में आता है मारता, अधमरा कर देते हैं उसको, कानून अपने हाथ में ले लेते हैं। ये गलत है। यही है वो जिसका मैंने जिक्र किया कि कानून कभी अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए। कानून कानून के जिम्मेदारों की तरफ जाएगा और वो उसका निफाज करेंगे। तो इस्लाम ने चोरी के सिलसिले में हाथ काटने का हुक्म दिया। फरमाया, जजा बिमा कसबा नकाला, यानी जो कुछ हरकत उन दोनों ने की है, मर्द हो या औरत, यह उसकी सजा है उनके लिए। कितनी घिनौनी हरकत है ये, चोरी करना। और मेरे भाइयों, डाकू, रहजन, अगवा करने वाले, माल चुराना और कत्ल करना, जो लोग इतने बड़े जुर्म के मुर्तकिब होते हैं उनके लिए और सख्त सजा है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, इन्नमा जज़ाउल्लज़ीन युहारिबून अल्लाह व रसूलह व यसऊन फिल अर्ध फसादा अन युक़त्तलू औ युसल्लबू औ तुक़त्ता अईदीहिम व अर्जुलहुम मिन खिलाफिन औ युनफ़ऊ मिन अल-अर्ध ज़ालिका लहुम खिज़्युन फिद दुनिया व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। जो लोग अल्लाह और उसके रसूल से जंग करते हैं और ज़मीन में फसाद मचाते हैं, ज़मीन में फसाद, हंगामा और चोरी करते हैं, लोगों को कत्ल कर देते हैं, रहजनी करते हैं, डकैती करते हैं, ऐसे लोगों की सज़ा क्या है? उनके हाथ पैर काट दिए जाए या उन्हें सूली पर चढ़ा दिया जाए। और हाथ पैर भी कैसे, दाना हाथ और बाया पैर, यानी सीधा हाथ काटा जाए और उल्टी टांग काटी जाए, या उल्टा हाथ काटा जाए और सीधा पैर काटा जाए, और शहर से बाहर निकाल दिया जाए। ये तो दुनिया में है, आखरत में उनके लिए अजाब अजीम है, सख्त तरीन अजाब है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में दो कबीले, उकल और उरैना, वहाँ के कुछ लोग आए, मुसलमान हो गए थे, मदीने में कुछ दिन रहे तो बीमार हो गए, आबो हवा उनको माफिक नहीं आई। सही बुखारी की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँटों के बाड़े में उनको भेज दिया मदीने के अतराफ़ में किसी छोटी सी बस्ती में जहाँ ऊँटों का अस्तबल था,
کہا یہاں رہو دودھ پیو وغیرہ وغیرہ اور جب تم صحتیاب ہو جاؤ تو ٹھیک ہے چلے جانا. وہ لوگ وہاں رہے, اونٹوں کا دودھ پیتے رہے, خوب مزے لیے, صحتیاب ہو گئے. صحتیاب ہونے کے بعد اونٹوں کے چرواہے کو قتل کیا اور سارے اونٹ لے کر نکل گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا, آپ نے فوراً لوگوں کو دوڑایا, پکڑ لیے گئے, آپ کی خدمت میں حاضر کیا گیا, اونٹوں کے ساتھ پکڑے گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سزا ان کو دی, ان کے ہاتھ پیر کاٹ دیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور ہاتھ پیر کاٹنے کے بعد دھوپ میں ڈال دیا کہ مرو اب یہاں پر, اتنا بڑا جرم تم نے کیا. آپ دیکھیں ہمارے یہاں تو قانون ہی نہیں, قانون ہے تو اس کا نفاذ نہیں ہے, رشوتیں چلتی ہیں. بنو مخزوم کی ایک بہت عزت دار قبیلہ تھا بنو مخزوم, اس کی ایک عورت نے چوری کر لی. مقدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا, آپ نے ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا. پورا قبیلہ پریشان تھا, کیا ہوگا, بڑے عزت دار ہیں ہم, عزت داؤ پر لگ گئی ہے, سفارش لگائی جائے. کون سفارش کر سکتا ہے, تلاش کرو کون ہے ایسا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک ہماری سفارش کر دے. حضرت اسامہ بن زید جو آپ کے بڑے چہیتے تھے, جن کی پرورش آپ نے کی تھی, اور ایک زمانے میں اسامہ بن محمد کے نام سے معروف ہو گئے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت چاہتے تھے ان کو, ان کے والد تھے زید بن اسامہ, زید بن محمد ان کو کہا جاتا تھا, آپ کے لیپالک تھے, یہ انہی کے بیٹے تھے اسامہ بن زید. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ سے سفارش کی, اللہ کے رسول بہت باعزت خاندان ہے, اس خاندان کی عزت داؤ پر لگی ہوئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری اور مسلم میں یہ روایت موجود ہے, یا اسامہ اتشفع فی حد من حدود اللہ, اے اسامہ تو اللہ کی حدود میں سفارش کرتا ہے, اللہ کا جو قانون ہے, اللہ نے جو حکم دیا ہے اس میں سفارش کرنے آیا ہے. ثم قام, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے, فاختطب, اور خطبہ دیا, فقال, فرمایا آپ نے, انما هلك الذين من قبلكم انهم كانوا اذا سرق فيهم الشريف تركوه, پچھلے زمانے میں لوگ اسی لیے ہلاک کیے گئے کہ جب ان میں کوئی شریف آدمی چوری کرتا تھا تو لوگ اسے چھوڑ دیتے تھے. واذا سرق فيهم الضعيف اقاموا عليه الحد, اور جب کوئی کمزور آدمی چوری کرتا تھا تو اس پر حد قائم کرتے تھے. یہ تفریق تھی پرانے دور میں اور اسی لیے لوگ ہلاک کیے گئے. اس کے بعد قسم کھا کر فرمایا آپ نے, وَأَيْمُ اللَّهِ, قسم ہے اللہ کی, لَوْ أَنَّ فَاطِمَةَ بِنْتَ مُحَمَّدٍ سَرَقَتْ لَقَطَعْتُ يَدَهَا, قسم ہے اللہ کی, اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کر لیتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا. یہ ہے اسلام, یہ ہے اسلام کا انصاف, یہ ہے اعتدال پر مبنی اسلام کی تعلیم. آج سفارشوں سے بڑے بڑے ظالم سڑکوں پر گھوم رہے ہیں, رشوتوں کے ذریعے چھوڑے جا رہے ہیں. ہم بات کرتے ہیں انتہا پسندی اور دہشت گردی کی, ہم تو اپنے ملک میں, اپنے شہر میں, اپنی چھوٹی سی بستی میں اس پر کنٹرول نہیں کر پا رہے کہ یہاں قتل و غارت گری ختم ہو جائے, یہاں چوری کے معاملات ختم ہو جائے, یہاں اغوا کے معاملات ختم ہو جائے, یا رہزنی ختم ہو جائے, ڈاکہ زنی ختم ہو جائے, اس پہ کنٹرول نہیں کر پا رہے. بلکہ ڈاکوؤں کے تعلقات حکومت کے کارندوں سے ہوتے ہیں, چوروں کے تعلقات پولیس کے محکمے سے ہوتے ہیں, قاتلوں کے تعلقات بڑے بڑے وزراء سے ہوتے ہیں. ہمارے معاشرے کا تو اتنا برا حال ہے, تو ہم کیا بات کرتے ہیں اور کس بنیاد پر اسلام کے قوانین پر اعتراض کرتے ہیں, کیا منہ ہے جو اسلام پر اعتراض کیا جائے. لیکن میرے بھائیو, اسی کے ساتھ ہم مسلمان کتنے فیصد مسلمان ہیں اور کتنے فیصد ہم اللہ کے احکام پر عمل کرتے ہیں, اس پر بھی ہمیں غور کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اسلام کو سمجھنے, صحیح تعلیمات کو اختیار کرنے اور ان کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے.
باقی باتیں انشاءاللہ آئندہ. قولوا قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.